یہ واقعہ مدینہ کا ہے، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مکے میں بھی موسیقی کی مجالس ہوتی تھیں۔ آپ اغانی کو دیکھ لیجئے، آپ عربی شاعری کا مطالعہ کر لیجئے، آپ تاریخ عرب کا مطالعہ کیجئے، ہر جگہ آپ کو مل جائے گا کہ وہاں پر جگہ جگہ جس طرح کے آپ کہتے ہیں کہ کوئی پب بنی ہوئی ہے یا کسی جگہ کوئی نائٹ کلب بنی ہوئی ہے، تو ایک قبائلی سے معاشرے میں اس طرح کے حجرے بنے ہوتے تھے اور ان میں لوگ بالعموم لونڈیوں کا گانا بھی سنتے تھے، ان میں شراب نوشی بھی ہوتی تھی۔ ٹھیک، یہ مکے میں بھی تھا، یہ مدینے میں بھی تھا۔ تو مدینے میں اس طرح کی ایک مجلس کی روداد ہے جو سب سے پہلے میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ ٹھیک، یہ ذہن میں رہے کہ یہ روایت کہاں سے لی گئی ہے، یہ بخاری سے لی گئی ہے اور اس کا رقم ہے 3091۔ یعنی یہ قصہ میں پہلے توجہ دلا دوں کہ کسی تاریخ کی کتاب سے نہیں لیا گیا، یہ بخاری کی صحیح سے لیا گیا ہے اور میں نے اس کا رقم آپ کو بتا دیا۔ میں اس کا ترجمہ پڑھ رہا ہوں۔ سیدنا علی رضی اللہ عنہ نے بیان کیا ہے کہ غزوہ بدر کے اموال غنیمت میں سے ایک اونٹنی میرے حصے میں آئی۔ اچھا، یعنی جب غزوہ بدر کے بعد مال غنیمت تقسیم کیا گیا تو لوگوں کو ظاہر ہے ان کا حصہ دیا گیا، تو یہ کہتے ہیں کہ ایک اونٹنی میرے حصے میں آئی اور ایک اونٹنی مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خمس کے حصے سے مزید عنایت فرمائی۔ یعنی جو حصہ رسول اللہ کے لیے مقرر کیا گیا تھا، تو ان کی چونکہ عزیزداری بھی ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حصے میں سے ایک اور اونٹنی ان کو دی۔ چنانچہ میں نے ارادہ کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی فاطمہ سے نکاح کر کے انہیں اپنے گھر لے آؤں، تو میں نے بنی قینقاع کے ایک سنار کے ساتھ یہ طے کیا کہ وہ میرے ساتھ چلے اور ہم ان اونٹنیوں پر لاد کر ازخر گھاس لے آئیں۔ اچھا، یعنی دو اونٹنیاں ہو گئیں۔ اب یہ کہتے ہیں کہ سیدہ کے ساتھ میرے نکاح کا موقع تھا، میں نے یہ فیصلہ کیا کہ ایک سنار کے ساتھ جا کر میں مدینے کے نواح سے ازخر گھاس لے آؤں۔ کس لیے؟ میں چاہتا تھا کہ اس گھاس کو سناروں کے ہاں فروخت کر کے اس کی قیمت سے اپنے نکاح کے ولیمے کا بندوبست کروں۔ اے دیہاتی زندگی میں اگر آپ گھاس لے آئے ہیں، کہیں سے چارہ لے آئے ہیں، کہیں سے ایندھن لے آئے ہیں یا لکڑیاں کاٹ لائے ہیں تو ان کو آپ بازار میں بیچ سکتے تھے۔ تو انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ اس طرح سے ازخر گھاس لے آئیں اور وہ بیچتے ہیں، یہ قیمتی گھاس سمجھی جاتی تھی، یہ بیچ دیں گے، اس سے کچھ نہ کچھ یافت ہو جائے گی، اپنے نکاح کے ولیمے کا بندوبست کر سکیں گے۔ میں ان اونٹنیوں کا، یعنی سیدنا علی کہتے ہیں، میں ان اونٹنیوں کا ساز و سامان، پالان اور تھیلے اور رسیاں جمع کر رہا تھا اور میری یہ دونوں اونٹنیاں ایک انصاری کے مکان کے پاس بیٹھی تھیں۔ یعنی اونٹنیاں انہوں نے ایک انصاری کے مکان کے سامنے بٹھا دیں اور ان کو لے جانے کے لیے جو ضروری سامان ہوتا ہے، جس کو انہوں نے بیان کیا ہے، کچھ ساز و سامان ہوگا، کچھ پالان ہوں گے، کچھ تھیلے ہوں گے، کچھ رسیاں ہوں گی، اس لیے کہ سامان لاد کے لانا ہے، ازخر گھاس لاد کے لانی ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ میں وہ سب چیزیں جمع کر رہا تھا، میں یہ سب چیزیں اکٹھی کر کے لوٹا، یعنی اونٹنیاں انہوں نے انصاری کے مکان کے باہر بٹھا دیں، خود چلے گئے کہ یہ سب چیزیں جمع کر کے لائیں، وہ سب چیزیں جمع ہو گئیں، لوٹے، میں یہ سب چیزیں اکٹھی کر کے لوٹا تو کیا دیکھتا ہوں کہ میری اونٹنیوں کے کوہان اسی اثنا میں کاٹ دیے گئے، ان کے پیٹ چیر دیے گئے اور ان کے اندر سے ان کے جگر نکال لیے گئے۔ یعنی واپس آئے تو اونٹنیوں کو اس حال میں دیکھا، میں نے دونوں اونٹنیوں کو اس حال میں دیکھا تو بے اختیار رو پڑا۔ یعنی وہ تو اونٹنیوں کو لے کے اپنے ولیمے کا سامان کرنے جا رہے تھے، تو کہتے ہیں کہ میں رو پڑا۔ میں نے لوگوں سے پوچھا یہ کس نے کیا ہے، لوگوں نے بتایا کہ حمزہ بن عبد المطلب نے، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ تو حمزہ نے کیا ہے، اور وہ، یعنی کون، حمزہ اس گھر میں، وہی انصاری کا گھر جس کے سامنے وہ اپنی اونٹیاں بٹھا کر گئے ہیں، اور وہ اس گھر میں انصار کے بعض مینوشوں کے ساتھ بیٹھے شراب پی رہے ہیں۔ اچھا، یعنی اس گھر میں ایک شراب کی مجلس آراستہ ہے اور حمزہ بھی وہاں ہیں اور وہ بیٹھے ہوئے وہاں پہ شراب پی رہے ہیں، یہ انہوں نے تمہاری اونٹنیوں کے کوہان کاٹ دیے، یہ انہوں نے ان کے پیٹ چیر دیے ہیں، یہ انہوں نے ان کے کلیجے نکال لیے۔ لوگوں نے بتایا کہ حمزہ بن عبد المطلب نے، اور وہ اس گھر میں انصار کے بعض مینوشوں کے ساتھ بیٹھے شراب پی رہے ہیں، وہاں ان کے دوست اور ان کے ساتھ ایک گانے والی بھی ہے، یعنی وہ باقاعدہ سرود کی مجلس بھی ہے، شراب نوشی بھی ہو رہی ہے، میخانہ ہے اور اس میں جس طرح شراب پی جا رہی ہے اسی طریقے سے ایک گانے والی وہاں گانا بھی گا رہی ہے۔
وہاں ان کے دوست اور ان کے ساتھ ایک گانے والی بھی ہے، یہ مدینہ کا واقعہ ہے۔ یہ ذہن میں رہے کہ یہ بدر کے بعد کا واقعہ ہے، یعنی بدر کا معرکہ ہو چکا ہے، یہ اس کے بعد کا واقعہ ہے۔ کیونکہ اس روایت کی شروع میں آپ نے یہ دیکھا ہے کہ سیدنا علی یہ بیان کرتے ہیں کہ بدر کے مال غنیمت میں سے مجھے ایک اونٹنی دی گئی تھی، تو یہ روایت بتا رہی ہے کہ بدر کا معرکہ ہو چکا ہے، ابھی ظاہر ہے احد کا نہیں ہوا، اس لیے کہ احد میں سیدنا حمزہ شہید ہو گئے تھے۔ تو اس لیے یہ وہ درمیانی عرصہ ہے جس میں یہ واقعہ پیش آیا۔ وہاں ان کے دوست اور ان کے ساتھ ایک گانے والی بھی ہے، اس نے جب گانے میں یہ کہا کہ حمزہ اٹھو، یعنی اس نے گانا گایا گانے کی مجلس میں، یہ اب لوگوں نے ان کو بتایا ہے، اس نے جب اپنے گانے میں یہ کہا کہ حمزہ اٹھو اور ان فربہ اونٹنیوں کو ذبح کر ڈالو، یعنی گانا گاتے ہوئے اس نے کچھ اشعار پڑھے ہوں گے، ان میں سے ایک مصرہ یہاں روایت ہوا ہے، وہ مصرہ کیا ہے، الا یا حمز للشرف النوائی، اس میں گویا اس نے ترغیب دی کہ تم اٹھو۔ بالعموم اس طرح کے موقعوں کے اوپر گانے والی یہ کہتی ہے کہ اگر میرا گانا سن رہے ہو اور واقعی پسند کر رہے ہو تو ذرا یہ کارنامہ کر کے دکھاؤ۔ تو اس نے یہ مصرہ پڑھا اور ظاہر ہے کچھ اور اشعار بھی پڑھے، اس کے نتیجے میں یہ اٹھے۔ اس نے جب اپنے گانے میں یہ کہا کہ حمزہ اٹھو اور ان فربا اونٹنیوں کو، یعنی جو باہر بیٹھی ہوئی تھی، اور ان فربا اونٹنیوں کو ذبح کر ڈالو، تو حمزہ یہ سنتے ہی اپنی تلوار کی طرف لپکے اور اس سے دونوں اونٹنیوں کے کوہان کاٹ ڈالے، پیٹ پھاڑ کر ان کے کلیجے نکال لیے۔ اچھا، یعنی یہ حادثہ ہوا۔ علی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں وہاں سے چلا اور سیدھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو گیا۔ آپ کے پاس اس وقت زید بن حارثہ بیٹھے ہوئے تھے، مجھ کو دیکھتے ہی آپ سمجھ گئے کہ میں کسی صدمے سے دوچار ہوں۔ بڑا حادثہ ہوا تھا، یعنی وہ تو ایک بڑے مقصد کے لیے یہ سب کر رہے تھے، میں کسی صدمے سے دوچار ہوا ہوں، چنانچہ آپ نے پوچھا، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا بات ہے۔ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میں نے جیسا برا دن آج دیکھا ہے کبھی نہیں دیکھا۔ حمزہ نے میری دونوں اونٹنیوں پر دسترازی کی، ان کے کوہان کاٹے اور پیٹ چاک کر دیے ہیں، اور وہ یہاں اپنے دوستوں کے ساتھ ایک گھر میں میں نوشی کی مجلس لگائے بیٹھے ہیں۔ یہ میں نے، سیدنا علی کہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جا کر بتایا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سن کر اپنی چادر منگوائی، اسے پہنا اور چل پڑے۔ چادر سے مراد ہے یعنی جو چادر اوپر اوڑھی جاتی ہے جی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معاشرت میں یہ عام طریقہ تھا کہ شرفاء اس طرح چادر لے کر جاتے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سن کر اپنی چادر منگوائی، اسے پہنا اور چل پڑے۔ میں اور زید بن حارثہ، جو وہاں بیٹھے ہوئے تھے، میں اور زید بن حارثہ بھی آپ کے پیچھے آپ کے ساتھ چلے، یہاں تک کہ آپ اس گھر تک جا پہنچے جہاں حمزہ تھے۔ آپ نے اندر داخل ہونے کی اجازت چاہی، لوگوں نے اجازت دی، آپ داخل ہوئے تو کیا دیکھتے ہیں کہ وہ سب میں نوشی میں مشغول، یعنی وہاں وہ مجلس اسی طرح جاری ہے، شراب پی جا رہی ہے۔ حمزہ نے جو کچھ کیا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں اس پر ملامت کرنے لگے۔ ظاہر ہے کہ یہ ایک بڑا حادثہ تھا، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ملامت کرنے لگے۔ مگر حمزہ کا معاملہ یہ تھا کہ ان کی آنکھیں سرخ تھیں اور وہ نشے میں دھت ہو چکے تھے۔ اچھا، انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، پھر نظر اٹھائی اور آپ کو گھٹنوں تک دیکھا، پھر نظر اٹھائی اور آپ کو ناف تک دیکھا، پھر نظر اٹھائی اور آپ کے چہرے کو دیکھا، پھر کہنے لگے، تم سب تو میرے باپ کے غلام ہی ہو۔ اچھا، یعنی نشے کی صورت یہ تھی، ان کو کچھ احساس نہیں ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہیں، کچھ خیال نہیں ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی ملامت فرما رہے ہیں، اس طرح کی مدہوشی کی کیفیت تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دیکھ کر محسوس کر لیا کہ وہ سخت نشے میں ہیں، چنانچہ آپ فوراً پلٹے اور وہاں سے نکلے، چنانچہ ہم بھی آپ کے ساتھ باہر آ گئے۔ یہ واقعہ اس میں دیکھ لیجئے کہ شراب نوشی بھی تھی اور گانا گانے والی بھی موجود تھی۔ اس نے گانا گایا، اس گانے ہی میں اس نے یہ کہا کہ حمزہ اٹھو اور ان اونٹنیوں کے کوہان کاٹ دو۔ اب اس میں دو کام ہوئے نا جو اس کا باعث بنے، ایک نشہ باعث بنا، ایک لونڈی کا گانا باعث بنا۔ قرآن مجید نے کس چیز کے بارے میں جواب دیا؟ آپ قرآن مجید کو دیکھ چکے ہیں نا، قرآن مجید شروع سے آخر تک پڑھ جائیے۔ اس نے شراب نوشی کے بارے میں تو یہ کیا کہ اس کی ممانعت کا بھی اعلان کیا، لوگوں کو اس سے روکا بھی، پہلے یہ کہا کہ نماز نشے کی حالت میں نہیں پڑھنی ہے، اس کے بعد یہ بتا دیا کہ رجسم میں نہ ملی شیطان، علی الاطلاق حرمت، علی الاطلاق بتا دیا۔ یعنی کوئی چیز جب اصلاً ممنوع قرار دی جاتی ہے تو یہ طریقہ۔ اب یہ واقعہ ہوا، ایک بڑا واقعہ ہوا، بڑا حادثہ ہوا،
یہ کوئی مکے کی ابتدائی زندگی میں نہیں ہوا، یہ مدینہ میں ہوا ہے، یہ جنگ بدر کے بعد ہوا ہے۔ لیکن یہ کیسی تعجب کی بات ہے کہ قرآن مجید اس کے باوجود اس پر کوئی تبصرہ نہیں کرتا۔ بہت اہم نقطہ، کوئی تبصرہ نہیں کرتا۔ کیوں نہیں کرتا؟ اس لیے کہ یہ اصلاً کوئی ممنوع چیز نہیں ہے۔ اگر کسی موقع پر اس کا غلط استعمال ہوا ہے تو وہاں لوگوں کو توجہ دلا دی۔ شراب اصلاً ممنوع ہے، شراب اصلاً ممنوع ہے۔ یعنی یہ فرق سمجھانا مقصود تھا کہ یہ خیال نہیں کرنا چاہیے کہ قرآن مجید میں اس لیے زیر بحث نہیں آیا ہوگا کہ اس زمانے میں کچھ ہوتا ہی نہیں ہوگا۔ یہ سب کچھ ہوتا تھا۔ اگر موقع ہوتا تو میں آپ کو بتاتا کہ اغانی نے اس کی کیا کیا تفصیلات بیان کی ہیں، عربی ادب میں اس کے کیا شواہد ملتے ہیں، یہ کس طرح کے گانے تھے، کس طرح کے مضامین تھے، کس طرح کے آلات موسیقی ہوتے تھے جن کے ساتھ یہ مجالس منعقد ہوتی تھی، ان سب کا ذکر موجود ہے۔ اس سب کے باوصف یہ مجلس مدینہ میں ہے، اس میں سیدنا حمزہ ہیں جن سے یہ واقعہ ہوا ہے، سیدنا علی ہیں جن کے ساتھ یہ ہوا ہے۔ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم اس مجلس میں گئے ہیں، آپ یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ معلوم نہیں ہوا۔ اس کے بعد شراب موضوع بنی ہے، شراب کی حرمت کا اعلان ہوا ہے، شراب کے بارے میں یہ کہا گیا ہے۔ شراب تو ہمیشہ سے ممنوع تھی، یعنی پھر اس کا اعلان کیا گیا، کیونکہ وہ تو خور و نوش کے ضابطے کے تحت آتی ہے جس میں طیبات حلال ہیں اور خبائث ممنوع ہیں۔ وہ اگر نہ بھی یہ واقعہ ہوتا تب بھی ہم اس کو ممنوع قرار دیتے، اس لیے کہ وہ ازاں جملہ خبائث ہے۔ لیکن اس کے بارے میں قرآن مجید کوئی تبصرہ نہیں کرتا، قرآن مجید اس واقعے کا حوالہ نہیں دیتا۔ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اگلے دن جا کے جمعے کے خطبے میں یا لوگوں کو بلا کر یہ نہیں کہا کہ آج سے یہ مجالس بند کی جا رہی ہیں، آج سے کوئی گانا گانے والی گانا نہیں گائے گی، یہ سب چیزیں یہاں ممنوع قرار دے دی گئی ہیں۔ اس طرح کا کوئی معاملہ نہیں ہوا۔ کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا یہ استعمال جائز ہے؟ نہیں، استعمال پر تنبیہ کے مواقع ہوتے ہیں، کبھی کی جاتی ہے، کبھی گوارا کیا جاتا ہے، کبھی توجہ دلائی جاتی ہے، کبھی لوگوں کو چند بنیادی باتیں بتا کے چھوڑ دیا جاتا ہے کہ وہ خود اس کا خیال رکھتے ہیں، یہ سب چیزیں ہوتی ہیں۔ لیکن اگر کوئی چیز اصلاً ممنوع ہے تو پھر تو اگلے دن قرآن مجید کو بھی توجہ دلانی چاہیے تھی، بلکہ اعلان کرنا چاہیے تھا، اور رسول اللہ کو بھی اعلان کرنا چاہیے۔ یعنی ممکن اگر سیدنا حمزہ ہوش میں ہوتے تو شاید وہ اس غلط اشعار کو سننے کے باوجود بھی اس طرف نہ جاتے جو نشے کی وجہ سے ان سے ہو گیا۔ یعنی یہ بات ہے نا، اس روایت کے اوپر غور کرنا چاہیے، دیکھنا چاہیے۔ یہاں سے میں نے ابتدا کی، یعنی سب سے پہلے یہ دیکھیے کہ کیا چیز ہے جو ہوئی ہے، واقعہ کتنا غیر معمولی ہے، کس طرح سے ان کی اونٹنیوں کے کوہان کاٹ دیے گئے ہیں۔ اس موقع کے اوپر میں آپ اگر ہوں تو ہو سکتا ہے کہ جوش میں آ کے ساری مجالس ہی بند کر دیں، لیکن قرآن مجید نے جو طریقہ اختیار کیا وہ عین انسانی فطرت کے مطابق ہے۔ ایک چیز اصلاً ممنوع ہے، تدریج کے ساتھ توجہ بھی دلائی گئی اور اس کی حرمت کا اعلان بھی کیا گیا۔ نہ ہوتا تب بھی اس کے لیے اصول موجود تھا کہ اس کی حرمت کا فیصلہ کوئی فقیہ کر دیتا، لیکن خود قرآن نے ایک سوال کے جواب میں یہ وضاحت بھی کر دی، غنا کے بارے میں اس طرح کی کوئی چیز نہیں کی۔ درا حالے کہ یہاں پر ایک مغنیہ کے گانے ہی سے تحریک پا کر نشے کی حالت میں اونٹنیوں کے کوہان کاٹ دیے گئے، یہ ایک روایت ہے، اور میں عرض کر چکا کہ یہ صحیح بخاری میں ہے، اس کا رقم ہے 3091۔ اب سر، روایت کا یہ مضمون تو بالکل واضح ہے، غنا موسیقی کس پہلو سے یہاں زیر بحث ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو رویہ ہے وہ وہی بات، وہی نقطہ نظر جو قرآن مجید سے سامنے آتا ہے۔ ایک پہلو یہاں مجھے لگا، شاید سننے والوں کو بھی محسوس ہو رہا ہو، کہ یہ بدر کا مارکہ بھی ہو گیا، مسلمان مدینے میں بھی چلے گئے، اتنے بڑے بڑے صحابہ ہیں، جل قدر صحابہ، یہ شراب کو پینے کے حوالے سے ان کا یہ عمل، یہ کچھ سمجھ میں نہیں آتا۔ یعنی یہ شراب کیا اس وقت بھی پی جا رہی تھی، مکمل ممنوع نہیں ہوئی تھی، اس کی کیا وجہ ہے؟ یہ بات تو خود قرآن مجید سے واضح ہے، یعنی اس میں روایت نے ہمارے علم میں کیا اضافہ کیا۔ یہ معلوم ہے کہ عربوں کے یہاں شراب نوشی ہوتی تھی، یہ معلوم ہے کہ ان کے یہاں اس طرح کی مجالس بھی ہوتی تھیں۔ یہ نہیں ہے کہ شراب کبھی جائز بھی رہی ہے، یہ بالکل غلط تعبیر ہے۔ بہت سی چیزیں ہیں جو کسی معاشرے میں ہو رہی ہوتی ہیں، اب آپ تدریج کے ساتھ لوگوں کو ان سے روکتے ہیں۔ قرآن مجید نے پہلے یہ اصول واضح کر دیا کہ تمام طیبات حلال ہیں اور تمام خبائث ممنوع ہیں، یہ اس بات کا پیغام تھا کہ لوگ آپ سے آپ اس کو چھوڑ دیں۔ اس کے بعد اگلا مرحلہ آیا، اور اگلے مرحلے میں لوگوں کو توجہ دلائی گئی کہ نشے کی حالت میں شراب پی کر تم نماز پڑھنے کے لیے آ جاتے ہو،
تو یہ کہا گیا کہ نماز کے کبھی قریب بھی نہ جائے، وانتم سکارا، جبکہ تم نے شراب پی ہوئی ہو یا تم نشے میں ہو۔ تو یہ گویا تنبیہ تھی اس بات کی کہ لوگ اب اس پہ غور کریں، اور یہ ایک خبیث چیز ہے بلکہ ام الخبائث ہے، اس سے نجات حاصل کریں۔ پھر اگلا مرحلہ وہ آیا کہ جب لوگوں نے بار بار سوال کیا، تو چونکہ ایک عام عادت تھی لوگوں کی، تو اب قرآن مجید نے وہ بات کہی کہ یہ شراب اور یہ جوا یہ رجس من عمل الشیطان ہے، اور پھر یہ کہا کہ اس سے اجتناب کرو، اس سے رک جاؤ، اور پھر بہت زور کے ساتھ فرمایا حالاً تم منتہون، تم اس سے باز آتے ہو۔ تو وہ سب چیزیں جو معاشرے میں رائج ہو چکی ہوں، جن میں لوگ مبتلا ہوں، جن کی عادت ہو چکی ہو، ان کو تدریج کے ساتھ اسی طرح ممنوع قرار دیا جاتا ہے۔ اسی لیے تو میں عرض کر رہا ہوں کہ یہ ممانعت اس کی تو ہو گئی، لیکن یہ کہ غنا کے معاملے میں آخر تک کوئی تبصرہ اس نوعیت کا نہیں کیا۔